بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے محترم سامعین، آج جو میں آپ کی خدمت میں شرعی مسئلہ ذکر کروں گا، اس کا عنوان ہے قرآن پاک میں بالکل چھوٹی سورت سے مراد کون سی سورت ہے۔ میرے محترم سامعین، اس شرعی مسئلہ کا جواب خوب توجہ سے سماعت فرما لیجئے۔ قرآن پاک میں بالکل چھوٹی سورت سے مراد سورہ لم یکن کے بعد آخر قرآن پاک تک کی تمام سورتیں چھوٹی سورتیں ہیں۔ پہلی رکعت میں جو سورہ پڑھی ہو، دوسری رکعت میں قصدن بعد والی چھوٹی سورت کو چھوڑ کر اگلی سورت پڑھنا مکروہ ہے۔ اگر بھول کر شروع کر دی تو کوئی حرج نہیں، اب اس کو نہ چھوڑے۔ وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين۔